جس سے پاکستان کی بات کر رہی ہو. ساری آپ کی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنے اپنے علاقوں کی جماعتیں بن چکی ہیں تقریباً. تو یہ صرف یہ کمی ہے, اور یہ میں اس کو کمی نہیں سمجھتا, یہ بالکل غیر عام آپ نے بتایا تو صحیح ہے. پہلے جو ہے سیاسی جماعت پہلے تو یہ سوچ ایجوکائز اور سوچ پھیل رہی ہے اور بڑے پیمانے پہ پھیل رہی ہے. یہ سوچ کوئی اسلام آباد میں نہیں بیٹھ رہی یا لاہور میں نہیں بیٹھ رہی صرف یا صرف کراچی میں نہیں بیٹھ رہی. یہ سوچ جو ہے اور اگلی ایجنسی میں ہے, خوددار بلوچستان میں ہے, آزاد کشمیر میں ہے. یہ سوچ پھر آگے چل کے پیدا کرے گی سیاسی جماعت اور سیاسی تحریک اور ٹرانسلیٹ ہوگی انٹو اے پولیٹیکل موومنٹ. تو ہم جلد بازی نہ کریں, بالکل حق بنتے ہیں لوگوں کا وہ شکایت کریں کہ ہم باتیں کر رہے ہیں لیکن ہم کوئی سیاسی جماعت نہیں کریٹ کر رہے. ایکشن جو پریکٹیکل اسٹیپس ہیں تبدیلی کے حساب سے وہ دے رہے, لیکن آپ تھوڑا سا صبر رکھیں, تبدیلی آ رہی ہے اور یہ تبدیلی کا آغاز ہے, شروعات ہے اور صرف ابتدا نہیں ہے بلکہ آپ کی آگے بھی کر سکتی ہے اور آپ دیکھیں کہ آگے کیا ہوگا. Well, Ahmed, I think you're right. But if I want one liner answer in yes or no, and I am putting you and Zaid Hamid bhai in this position very knowingly, in one line, just yes or no, do we, the people of Pakistan, really need a Pakistan nationalist political party which is above and beyond all localities and languages? Yes or no? Yes. Okay. Yes, 100% yes. 100% yes. Zaid bhai, what do you say? I mean, meri raay mein yahi hai, mere khayal mein ye political democratic experiment chalne wala nahi hai. I would rather hold my opinion here and let the time decide how it goes. Jahan tak asne ka kaam karne ka taluq Pakistan ke defa ka taluq hai, وہ سارے اٹیکس جو ہمارے ایگزٹنگ نیشنل سیکورٹی انسٹیٹیوٹ ہے وہ اپنے کام کو بہت اچھی طرح سے اور کر رہے ہیں. What if I say, اگر پاکستان کی کمان, پاکستان کی جو کمان ہے اس کو احمد قریشی جیسے لوگوں کے ہاتھوں میں اگر دے دی جائے, آپ اس کو سپورٹ کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ پاکستان یہ ایگزٹنگ اسٹیٹس کو تبدیل ہوگا اور اس کے نتیجے میں جو اوپر آئیں گے وہ ان شاء اللہ پیٹری راکس ہوں گے, واپس کرنے والے ہوں گے, اپنے جانے قربان کرنے والے ہوں گے. آج کے حکمرانوں کا شیر خیانت اور بدکار لوگ نہیں ہوں گے ان شاء اللہ. ایز آئی وڈ ناٹ لائک ٹو کامنٹ آن اٹ ناؤ. ویل سامعین, زید حامد اور احمد قریشی, میں ان دونوں کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کیونکہ انہوں نے نہ صرف ایک اوپینین, اپنا پریکٹیکل اور اپنا ویری لرنڈ اوپینین ہمارے سامنے رکھا, بلکہ اس وجہ سے بھی کہ انہوں نے اپنی جو دل کی آواز ہے اس کو ہمارے سامنے رکھا اور بڑے فرینک انداز میں گفتگو چلی. اس شو کو ختم کرنے سے پہلے میں آپ کو صرف یہ بتاتا چلوں کہ چاہے ایک پاکستان کی نیشنلسٹ پولیٹیکل پارٹی نکل کر سامنے آئے یا زید حامد صاحب کے کہنے کے مطابق ایک نیا سسٹم سامنے نکل کے آئے, بہت سے لوگ اس بات پر تنقید کرتے ہیں کہ جی ہم لوگ صرف بیٹھ کر, پیپل لائک می, زید بھائی, احمد, ہم لوگ صرف بیٹھ کے شاید باتیں کرتے ہیں, لیکن وہ لوگ شاید یہ بھول جاتے ہیں کہ جو سوچ ہوتی ہے نا, اگر ایک سوچ کے اوپر دو چار لوگ یا ایک گروپ آف پیپل اگر بلیو کرنا شروع کرے تو وہ دنیا تبدیل کر دیتا ہے. اس کی سب سے بڑی اگزامپل, میں اور کہیں نہیں جاؤں گا, کسی اور دنیا کی اگزامپل کوٹ کرنے کی ضرورت نہیں بلکہ پاکستان کی اگزامپل, علامہ اقبال کا ایک یقین تھا, یقین محکم تھا, اور جب انہوں نے اس یقین محکم کے اوپر قائد اعظم کو لائے اور انہوں نے قائد اعظم نے بھی جب اسی یقین کے اوپر اسی یقین کے ساتھ یقین کیا, I don't know if that makes sense, لیکن وہ یقین جو تھا نا اس نے پاکستان کو جنم دیا. اس بات پہ ضرور سوچئے گا. آج کا یہ شو آپ کی خدمت میں پاکستان فرسٹ .com کے توسط سے پیش کیا گیا.
ہم اپنے تمام سامعین کا بہت بہت شکر گزار ہیں. معاف کیجیے گا آج کے شو میں بھی ہم لائیو کالز نہیں لے سکے, ڈسکشن اور ٹاپک ایسا تھا کہ ایون اف یو وانٹیڈ ٹو وی کڈنٹ ٹیک اٹ بیکاز دیر وار سو مینی تھنگز دیٹ وی ہیڈ ٹو ڈسکس. فار ٹونائٹ دس از علی خان سائننگ آؤٹ فرام پاکستان فرسٹ. اور اپنا خیال رکھیے گا, اپنے گرد و نواح میں رہنے والوں کا خیال رکھیے گا, اور پاکستان کی خدمت ہر وقت جاری رکھیے گا. خدا پامان.